बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज 10 जुलाई है और 2026 है। जुम्मे का दिन है। हम छुट्टियों पे हैं लेकिन आपके साथ रब्ता जारी रहेगा इंशाअल्लाह ताला। ये आज बहुत ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के हवाले से भी ख़बरें हैं। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर कंसर्न्स हैं। वो बहुत ज़्यादा शदीद सूरत हाल है। ये कोई नॉर्मल और मामूली सूरत हाल नहीं है जो कि बलूचिस्तान के अंदर सिलसिला जारी है। ये गैर मामूली सूरत हाल है और इसका तदारुक करना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो कैसे होगा वो हम मुख्तलिफ मेरा ख़्याल है कि इसकी एक रेपिटेशन होगी बातों की जो हम बार बार कर रहे हैं। दूसरी जानिब जो ख़ित्ते के अंदर बलूचिस्तान की अहमियत है वो भी अपनी जगह पे है और उसके जो कुछ दिन पहले जो मामलात हुए हैं और दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं जिसमें कि 42 के करीब एहलकार जो हैं वो शहीद हुए थे। उसमें से कुछ लोगों की तदफ़ीन हुई, कुछ मग़वी थे जो कि कहा जा रहा है कि अब बाज़ियाब करवा लिए गए हैं। लेकिन उसके बाद ऑपरेशन शाबान का आगाज़ किया गया वहाँ पे जो कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है और ये ऑपरेशन जो है ये किया जाएगा वहाँ पे जो कि मुख्तलिफ़ लोगों को वहाँ पे कहा गया है कि दहशतगर्दों को पकड़ा भी गया है। लेकिन जब तक वहाँ की जो बुनियादी उसके मसाइल हैं बलूचिस्तान के जो रूट कॉज़ है उसको जब तक नहीं देखा जाएगा, जब तक छेड़ा नहीं जाएगा, ये मामलात जो हैं ये सही होने वाले नहीं हैं। और उसके लिए वहाँ की जो पॉलिटिकल क़यादत है उसको सामने लाना जो है वो ज़रूरी होगा। और ये भी याद रहे कि ये जो पॉलिटिकल लीडरशिप है इसमें अख्तर मैंगल साहब ने गुज़िश्ता परसों जो है वो तकरीबन 78 लाख से ज़्यादा के जितनी देर वो एमएनए रहे हैं उन्होंने अपने अखराजात भी वापस किए हैं। अवामी नेशनल बीएनपी मैंगल के वो सरबराह हैं और बलूचिस्तान को में उनको बड़ी क़द्र मंज़िलत के साथ देखा जाता है। उनका जाना बिल्कुल भी पाकिस्तान के पॉलिटिकल प्रोसेस के लिए एक खुश आइंद बात ना थी और अब जबकि उन्होंने पैसे भी वापस कर दिए हैं तो ये एक और अफसोसनाक बात है। काश के पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो उनको इंगेज करती और अभी भी करे, ये देर नहीं है। बातचीत की जाए, मुख्तलिफ़ ग्रुप्स को इंगेज किया जाए, पॉलिटिकल प्रोसेस को इंगेज किया जाए। हमने देखा था कि जी नवाज़ शरीफ साहब ने शायद कोई अपना कोई एक वफ़्द बनाया था, वो वफ़्द कहाँ गया, वो कमेटी कहाँ गई जो बलूचिस्तान के हवाले से थी, उसकी खैर ख़बर नहीं है। ऑपरेशन होते रहें मगर जब तक आप पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ बैठ के बात नहीं करेंगे, मामलात सही सूरत हाल में नहीं जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं कि बलूचिस्तान में ग्रेट गेम है, इसमें कोई शक नहीं कि हिंदुस्तान इन्वॉल्व है, इसमें कोई शक नहीं कि फितना अल ख़वारिज और फितना अल हिंदुस्तान जो हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी कार्रवाइयाँ हैं। लेकिन हमें भी देखना पड़ेगा कि हम उनको किस तरह से रोकें और हम आने कैसे देते हैं इन लोगों को यहाँ पे, ये सवाल बहुत अहम है। दूसरी जानिब जो ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हैं और फिर कल आपने तदफ़ीन देखी मशहद में इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े मुबारक में जो तदफ़ीन हुई है अली ख़ामनाई साहब की और इस मौके के ऊपर जो क्राउड आया है वहाँ पर तकरीबन कोई 4 करोड़ अब तक कहा जा रहा है कि 4 करोड़ के लगभग लोग मशहद में मौजूद थे। मशहद एक छोटा-सा शहर है लेकिन उसकी गलियाँ जो हैं वो भर चुकी थीं, उनकी ताहद्दे नज़र अवाम ही अवाम थी। इसी तरह से 2 ढाई करोड़ लोग तेहरान आए थे, कुम के अंदर भी बड़ा मजमा था। 9 करोड़ की ईरान की जो है वो पॉपुलेशन है, बाहर से भी लोग गए हैं लेकिन ज़ाहिर है कि ईरानी खुद निकले हैं। ये एक बहुत बड़ा रेफ़रेंडम था, ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल इसको हम गैदरिंग कह सकते हैं और इस पे जो नारे लगे हैं वो इंतकाम के नारे हैं। इस पे प्रेसिडेंट ट्रंप के पुतले भी मशहद में जलाए गए हैं। इसमें नारे जो हैं वो इसी दौरान चूँकि ईरान पर हमले भी हुए हैं तो ये जो जुलूस था जो कि तदफ़ीन का जुलूस था ये एहतजाजी जुलूस में बदल गया और जहाँ वहाँ पे बहुत से लोग जो है वो रिपोर्टिंग कर रहे थे जिसमें वसीम बादामी, सलमान हैदर, हमारे पाकिस्तान के बहुत से जर्नलिस्ट जो गए हुए थे वो रिपोर्टिंग कर रहे थे। उनके मुताबिक भी इंटरनेशनल कॉरेस्पॉन्डेंट्स के मुताबिक भी वहाँ पर जो लोगों का मिजाज था वहाँ पे गम और गुस्सा और एहतजाज और अमेरिका के ख़िलाफ़ नफ़रत, इज़राइल के ख़िलाफ़ नफ़रत और उनके ख़िलाफ़ नारे जगह जगह पे बुलंद हो रहे थे और यही रेफ़रेंडम था, यही वहाँ की आवाम जो है उनका एक गम और गुस्सा है जो कि आयतुल्लाह
علی خامنائی کی شہادت کے بعد جو ہے لوگوں میں ایمرج ہوا ہے۔ اب مذاکرات کی صورت کیا ہوگی؟ ایران نے بہت دھمکی دی ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ انفراسٹرکچر پر جو حملے کیے گئے ہیں اس کا جواب دیا جائے گا اور اس سے اسرائیل بھی محفوظ نہیں رہے گا۔ یعنی ایران کی جو سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے اس نے یہ حملوں کی جو ہے وہ کہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ خبردار کیا ہے کہ مستقبل میں اس کے انفراسٹرکچر پر کسی بھی قسم کے حملے کا بھرپور جواب دیا جائے گا اور اس سے اسرائیل جو ہے وہ محفوظ نہیں رہے گا۔ ایران کے خبر رساں ادارے تسنیم کے مطابق سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری محمد باقر ذوالقدر نے ایک بیان جو ہے وہ جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جیسا کہ ہم نے پہلے اعلان کیا ہے کہ کسی بھی انفراسٹرکچر پر حملے کا جواب دیا جائے گا اور ان برائیوں کے پیچھے جو مجرم صہیونی حکومت ہے وہ جنگجوؤں کے جواب سے محفوظ نہیں رہے گی۔ اسی طرح سے قطری مذاکرات کار جو ہیں وہ بھی ایران پہنچ گئے ہیں۔ یہ بہت ہی اہم خبر ہے، روائٹرز نے بریک کی ہے۔ جو پروسیس ختم ہوا تھا، جو بات چیت ختم ہوئی ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، اس کو بحال کرنے کی نہ صرف قطر بلکہ پاکستان بھی کوششوں میں ہے، اور پاکستان کے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی بات بھی ہوئی ہے عباس عراقچی صاحب کے ساتھ، اور ان کا رابطہ ہوا ہے اور وہ مستقل کوششوں میں ہے کہ ایک مرتبہ پھر ایران اور امریکہ کو جو تیسرا راؤنڈ ہے گفتگو کا اس میں بٹھایا جا سکے۔ رائٹرز نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ قطری مذاکرات اس وقت ایران میں موجود ہیں، جہاں وہ ایرانی حکام سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور ذرائع سے رائٹرز نے کنفرم کیا ہے کہ ان کوششوں کا مقصد کشیدگی میں کمی، وسیع تر مذاکرات کے لیے راہ ہموار کرنا، اور خبر کے مطابق یہ بات چیت جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ ہم آہنگی میں کی جا رہی ہے۔ اس سے قبل امریکی خبر رساں ادارے ایکزیوز نے خبر دی تھی کہ قطر، پاکستان اور دیگر علاقائی ثالث امریکہ کے اور ایران کے درمیان نئی کشیدگی کو کم کرنے اور جوہری معاہدے پر مذاکرات کو بحال کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ ایکزیوز نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ یہ خبریں ثالث ممالک کے 2 ذرائع کے ساتھ ایک امریکی اہلکار سے حاصل کی گئی ہیں، اور اسی ویب سائٹ کے مطابق اگرچہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بدھ کے روز انہوں نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ ایران کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت اور جنگ بندی ختم ہو چکی ہے، انہوں نے ایران پر سلسلہ وار حملوں کا حکم دیا ہے، تاہم ان کی توجہ اب آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھلوانے پر مرکوز ہے۔ ایکزیوز نے مزید دعویٰ کیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اب بھی ایران کے ساتھ مکمل جنگ میں واپس جانے سے گریز کرنا چاہتے ہیں، یعنی حملے کر لیے ایران کے اوپر، 3 جزیروں کے اوپر جو ذخائر تھے ان کو، انفراسٹرکچر کو نشانہ بنا لیا ہے، اور اب امریکہ کہہ رہا ہے کہ ہم ان کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہے، جبکہ ایران اس کا جواب دے گا، اور ایران نے یہ کہا ہے کہ وہ نہ صرف امریکہ کو جواب دیں گے بلکہ وہ اسرائیل کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ تو یہ جنگ ایک مرتبہ جب تک ایران جواب نہیں دے گا اس وقت تک جو ہے یہ معاملات حل نہیں کیے جائیں گے۔ اسی طرح سے یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے خطے کی، اس میں ایک بہت خبریں آئی ہیں کہ جو معاملات ہے خاص کر کے علی خامنائی کے صاحبزادے مجتبیٰ خامنائی صاحب، جو کہ اس وقت سپریم کمانڈر ہیں اور سپریم لیڈر بھی ہیں، رہبر اعظم ہیں اس وقت ان کے ایران کے، ان کی جگہ پر جو ان کے جانشین ہیں، ان کے بارے میں بھی اطلاعات آئی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ کسی جگہ پہ جو ہے وہ عوام کے سامنے آئیں اور اپنا جو بھی ان کا ایک بیانیہ ہے وہ پہلی مرتبہ لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ اس وقت پوری دنیا کی نظریں بلا شبہ مجتبیٰ خامنائی کے اوپر ہیں۔ بہت ساری خبریں آتی رہیں کہ وہ جنازے میں شریک تھے، وہ جنازے میں شریک نہیں ہوئے ہیں، لیکن اس بات کا امکان موجود ہے کہ بعد میں اگر وہ ہوئے ہیں تو اس کے بارے میں کوئی اطلاعات، اگر وہ شریک ہوئے ہیں تو اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آ جائیں۔ بہرحال اس وقت خطے میں کشیدگی ہے، لیکن پاکستان سمیت فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سمیت جو قطر ہے وہ ثالثی کی کوششیں کر رہا ہے۔ پاکستان کی کوششیں بہرحال اپنی جگہ پہ بہت اہم ہیں، کیونکہ پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے، فیلڈ مارشل ہی وہ واحد لیڈر ہیں اس وقت۔ ظاہر ہے کہ وہ ملٹری لیڈر ہے، لیکن وہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو ہے وہ بات چیت کروا سکتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ایران اگر رسپونڈ کرے گا تو حالات کیا ہوں گے، خطے کے اندر کیا حالات بنیں گے۔ یو اے ای کو بھی خبردار کیا ہے ایران نے، اور اسی طرح سے اسرائیل کو بھی خبردار کیا ہے، جہاں جہاں سے ان کے اڈے ہیں اور انہوں نے حملے کیے ہیں امریکہ نے، ان اڈوں کو جن جن ممالک میں بھی ہیں ان کو بھی ایران ان کے اوپر بھی اٹیک کر سکتا ہے، اور اس سے ظاہر ہے کہ کشیدگی بڑھے گی۔ لیکن اب قطر کا وفد جو ہے وہ
تہران پہنچا ہے اور وہاں پہ ان سے بات چیت کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ یہ اب تک کی اطلاعات تھیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔